بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ، کیسے آپ سب لوگ؟ مائی ویور، مائی سب کرابز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے، آباد ہوں گے اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. تو ڈی ایف ایم ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، میرے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس اسی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. فرینڈ، کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا، بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کراچی کیپلک شال کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. نیو ڈیزائنز ہیں، نیو اسٹائلز ہیں چیٹ کیپلک شال کی. یہ بہت خوبصورت ہیں، اسٹائلش کلیکشن ہے. تو فرینڈز، آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھا کیجیے، بہت زبردست ہمارے یہ نیو کیپلک شال کے ڈیزائنز ہیں. میں آپ کو لیس اسٹائل، ٹاپن اسٹائل، اسلی راؤنڈ شیپ میں آپ کو یہ کیپلک شال کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. تو فرینڈ، آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو اور تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نیو بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراچیڈ کیپلک شال ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی ہماری نیو کلیکشن اور نیو ڈیزائن کیسے لگیں. کون سا ڈیزائن، کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا، ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کراچیڈ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہوں، آپ کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ کا آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں، کامنٹ باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں. آپ دیکھیں، لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، لائک فیس بک، ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کے نیو کراچیڈ کے آئیڈیاز ہیں، آپ انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. مجھے امید ہے آپ کو ہماری آج کی نیو کلیکشن بہت پسند آئی. اس شال کی بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے، لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو فرینڈ، اسی دعا کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.